موبائل فون صارفین کے لیے بڑی خبر، پاکستان میں موبائل استعمال کرنے والے صارفین کی تعداد 15.75 کروڑ سے زائد ہے۔ پاکستان میں ٹیلی کمیونیکیشن کو کنٹرول کرنے والے ادارے پی ٹی اے نے موبائل فونز کی شناخت اور بلاکنگ کا سسٹم 1 دسمبر سے فعال کرنے کا اعلان کر دیا ہے۔ اس سلسلے میں پی ٹی اے نے وزارت انفارمیشن ٹیکنالوجی اور ٹیلی کام کی جانب سے منظور شدہ ٹیلی کام پالیسی کے سیکشن 6(9) کے پیش نظر موبائل فونز کی شناخت اور بلاک کرنے کے نظام ڈی آئی آر بی ایس کے حوالے سے اقدامات کیے ہیں۔ نئے نظام میں ایسی موبائل ڈیوائسز جن کے آئی ایم ای آئی بین الاقوامی معیار کے مطابق نہیں، انہیں نان کمپلائنٹ ڈیوائس سمجھا جائے گا اور انہیں پاکستانی حدود میں کہیں بھی رابطے اور خدمات کی سہولت فراہم نہیں ہوگی۔ اظہار یونس، 25 نیوز، اسلام آباد۔